السلام علیکم فرینڈس، سینی کوئل کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ایک پنجابی بیٹل میلز کی جوڑی جو کہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست کوالٹی میں اور فور سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ صوبان محمد بھائی جو کہ ہنومان گڑھ راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس جو یہ ماشاءاللہ کوالٹی والی جوڑی فور سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ بہت ہی زبردست کوالٹی میں، خوبصورت کلر کمبینیشن میں، لمبی لینتھ اور ہائٹ میں جو یہ بکرے ہیں دونوں جو ہے دو دو دانت کی ایج پر ہیں ماشاءاللہ، اور آپ ان کا کلر کمبینیشن دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی پیارا ہے اور لمبے کانوں میں ہیں، لمبی لینتھ ہائٹ میں ہیں۔ ان کا جو ویٹ رہے گا وہ 40-45 kg رہے گا، اور ماشاء اللہ 40-45 kg ویٹ پر ہے اور دو دو دانت کی ایج پر ہے دونوں ہی۔ اور ان کا جو پرائس رہے گا وہ ₹40,000 وتھ ٹرانسپورٹیشن رہے گا، 40,000 ٹرانسپورٹیشن کے ساتھ رہے گا۔ جس کسی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کرے، بندہ جو ہے بھروسے والا ہے، آپ ان سے بے جھجھک ڈیل کر سکتے ہیں اور ریزنیبل پرائسز میں جو ہے ان کے پاس بکرے اویلیبل رہتے ہیں۔ تو جو بھی انٹرسٹ رکھتے ہیں پنجابی بیٹل میں وہ انہیں ضرور کانٹیکٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آر یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔